بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ناظرين، پچھلی مجلس کا سلسلہ یہاں پر ختم ہوا تھا کہ حشر کے میدان میں اور خاص طور پر آخری مراحل میں جو معاملہ پیش آنے والا ہے وہ نامۂ اعمال کی تقسیم کا ہے. نامۂ اعمال کیا تھا اس کا ذکر پچھلی مجلس میں ہوا ہے. آج ہم آپ کے سامنے یہ رکھنا چاہتے ہیں کہ آخر اس نامۂ اعمال میں اس کی کیفیت کیا ہوگی. یہ بھی ایک عجیب مرحلہ ہے. اس کو آپ اس الفاظ میں سمجھیے کہ اب تک کے جو مراحل گزرے ہیں وہ امتحان کے تھے، گویا بندوں کا امتحان لیا جا رہا تھا. اب جو مرحلہ آ رہا ہے یہ نتیجے کا ہے، یہ رزلٹ کا ہے. اب تک جو امتحان ہوا ہے، سوال کی شکل میں، حساب کی شکل میں، عرض کی شکل میں، کسی بھی شکل میں، اس کا رزلٹ آخر کیا ہے، اس کا نتیجہ کیا ہے، یہ نامۂ اعمال کی جو تقسیم ہے وہ اس کا نتیجہ ہوگا. چنانچہ اس کتاب کی جو خوبی قرآن مجید اور حدیث کے اندر بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ اس کتاب کے اندر انسان کی زندگی کے، پوری زندگی کے، بالاخص وہ زندگی جو تکلیف سے تعلق رکھتی ہے، ساری زندگی کے سارے اعمال، چھوٹے بڑے، اس میں درج ہوں گے. نیکیاں ہیں وہ بھی درج ہوں گی، برائیاں ہیں وہ بھی درج ہوں گی. صرف قول اور فعل ہی نہیں بلکہ دل کے احساسات اور خطرات بھی درج ہوں گے. صرف یہی نہیں، اگر آنکھ اور ہونٹ کے اشارے سے کوئی نیکی یا برائی کی گئی ہے وہ بھی اس کتاب میں درج ہوگی. چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی چیز کو واضح کرنے کے لیے سورہ کہف میں ارشاد فرمایا کہ جب مجرمین کے ہاتھوں میں یہ کتاب دی جائے گی تو پریشان ہوں گے، گھبرا جائیں گے، کہیں گے مالی حاضل کتاب لا یغادر صغیرتا ولا کبیرتا الا احصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا یظلم ربک احدا. مالی هذا الکتاب، یہ کتاب ہی عجیب ہے. لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها، اس کتاب میں نہ ہماری کوئی چھوٹی برائی باقی ہے جو نہ لکھی گئی ہو، اور نہ کوئی بڑی برائی باقی ہے جو نہ لکھی گئی ہو. لا یغادر صغیرۃ و کبیرۃ الا احصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا، جو کچھ دنیا میں کر کے آئے ہیں اسے اپنے سامنے حاضر پائیں گے. ولا یظلم ربک احدا، اس میں کوئی بات ایسی غلط نہیں لکھی ہوگی جس کی وجہ سے یہ ہو کہ اللہ تعالیٰ کسی کے اوپر ظلم کر رہا ہے. ہم بھولے ہوئے ہیں، ہم غافل ہیں، ہمیں یاد نہیں ہے. ہم میں کا ہر شخص اگر زیادہ نہیں صرف 6 مہینہ اپنی زندگی کے اس وقت جہاں پر ہے وہ، اس سے 6 مہینہ پہلے کا اگر حساب لگائے کہ 6 مہینہ پہلے آج جو پیر کا دن ہے، پیر کے دن 2 یا 2:15 بجے اس نے کیا گناہ کیا تھا، کیا نیکی کی تھی، اسے یاد نہیں ہے. کسی کو یاد نہیں ہوگا، خاص طور پر چھوٹی چھوٹی برائیاں. لیکن اس کتاب کے اندر تاریخ کے ساتھ، جگہ کے ساتھ وہ چیز درج ہوگی. احصاہ اللہ ونسو، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لوگ بھول گئے ہیں، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو گن کر کے رکھا.
تو مجرم کہیں گے ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها. یہ کتاب بھی عجیب ہے کہ اس کتاب میں نہ ہماری کوئی چھوٹی برائی بچی ہوئی ہے کہ لکھی نہ گئی ہو اور نہ کوئی بڑی برائی, بلکہ احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ بعض لوگوں کے ایک نہیں دو نہیں نیکیوں کے دفتر کے دفتر ہوں گے اور برائیوں کے بھی اسی طریقے سے دفتر کے دفتر ہوں گے. اس لیے کہ زندگی بھر کا معاملہ ہے, زندگی بھر کا حساب ہے. چنانچہ سنن ترمذی میں وہ حدیث جو حضرت عبداللہ ابن عمر سے مروی ہے, جسے علماء حدیث بطاقہ کا نام دیتے ہیں, اور وہ حدیث آپ نے اس سے پہلے بھی اور بار بار سنی ہوگی, لیکن کبھی توجہ دیا آپ نے اس پر, غور کیا آپ نے؟ حضرت عبداللہ ابن عمر بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, قیامت کے دن تمام لوگوں کے سامنے اللہ تعالیٰ اپنے ایک بندے کو چنے گا اور کہے گا اے فلاں بندے یہاں پر آ, اور اپنے سامنے حاضر کرے گا اور کہے گا کہ اب تیرے اعمال کا وزن ہونے جا رہا ہے, جیسا کہ یہ مرحلہ بھی ہم آگے بیان کریں گے, تیرے اعمال کا وزن ہونے جا رہا ہے, یہ دیکھ تیرے 99 دفتر ہیں, ایک نہیں دو نہیں 99 دفتر ہیں تیرے, اور ہر دفتر اتنا بڑا ہوگا اتنا بڑا ہوگا کہ جہاں تک انسان کی نظر جاتی ہے, اور ان 99 دفتروں میں صرف اور صرف اس کی برائیاں لکھی ہوں گی, نیکیوں کا دفتر الگ ہوگا. ذرا سوچیں, ایک ایک انسان کے اتنے دفتر ہوں گے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت ہی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت ہی ہے, جس کا ہمیں اپنے سامنے خوف رکھنا چاہیے, ہمیں خوف رکھنا چاہیے. چنانچہ اللہ تعالیٰ اس بندے سے پوچھے گا, اے میرے بندے, یہ دفتر سارے کے سارے حق ہیں یا نہ حق ہیں؟ ان میں سے کسی ایک چیز کا بھی تو انکار کر رہا ہے؟ وہ کہے گا لا یا رب, لا یا رب, سارے چیزیں جو لکھی ہوئی ہیں, سارے گناہ جو لکھے ہوئے ہیں, وہ میرے ہی ہیں اور ہم نے ہی کیا ہے. اللہ تعالیٰ مزید تحقیق اس کے اوپر حجت قائم کرنا چاہے گا, اللہ تعالیٰ فرمائے گا, کیا میرے فرشتوں نے تیرے اوپر ظلم تو نہیں کیا, غلط تو نہیں لکھ لیا ہے؟ وہ کہے گا لا یا رب, نہیں اے رب. آگے کا مرحلہ اس کو بعد میں ہم ذکر کریں گے, صرف یہاں یہ بتانا ہے کہ بعض لوگوں کے ان کے دفتر اعمال جو ہوں گے نیکیوں کے اور برائیوں کے, وہ ایک نہیں بلکہ متعدد ہوں گے. وہ نام اعمال لوگوں کے ہاتھوں میں دیا جائے گا. لیکن ذرا تھوڑا سا ہم یہ بھی سوچیں کہ اس نام اعمال کے دینے کی کیفیت کیا ہوگی, اور پھر ملنے کے بعد لوگوں کی کیفیت کیا ہوگی. یہ اعمال لوگوں کو جو دیا جائے گا, وہ دینے کی کیفیت کیا ہوگی, اور ملنے کے بعد لوگوں کی کیفیت کیا ہوگی؟ جیسا کہ ہم نے اس سے بھی پہلے کہا تھا, یہ مرحلہ مشکل ترین مرحلہ ہوگا. اس سے پہلے جتنے مراحل گزرے ہیں وہ سارے کے سارے مراحل اس کے سامنے پیش ہوں گے. کیفیت کیا ہوگی؟ اہل علم کہتے ہیں کہ جب سارے کے سارے لوگ ایک میدان میں جمع ہوں گے, اللہ تبارک و تعالی لوگوں کے درمیان حساب کرنے کے لیے تشریف لے آئے گا, تو میری اپنی جہاں تک معلومات ہے وہ یہ ہے کہ حساب کے بعد یہ نام اعمال تقسیم کیا جائے گا. لیکن بعض اہل علم کہتے ہیں کہ یہ نام اعمال حساب سے پہلے تقسیم کیا جائے گا, لیکن جو چیز مسلم ہے وہ یہ ہے کہ نام اعمال کا تقسیم کیا جانا برحق ہے. کیفیت یہ ہوگی کہ لوگ دو قسم کے ہوں گے, ایک نیک لوگ ہوں گے اور ایک برے لوگ ہوں گے. برے لوگوں کے بھی مراحل ہیں اور نیکوں کے بھی جو مراحل ہیں. جو نیک لوگ ہوں گے ان کے نام اعمال ان کے دائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے, اور جو برے لوگ ہوں گے ان کے نام اعمال ان کے بائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے. جو نیک لوگ ہوں گے ان کے نام اعمال ان کے دائیں ہاتھ میں عزت کر کے سامنے سے دیے جائیں گے,
اور جو برے لوگ ہوں گے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، ان کے نامے اعمال ان کی توہین کے لیے، ان کو مزید رسوا کرنے کے لیے ان کے نامے اعمال پیچھے سے ان کے بائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے۔ یہ چیز بالکل قرآن سے واضح ہے، لیکن ایک اور چیز بھی ہے کہ کیا یہ نامے اعمال کوئی فرشتے کے ذریعے اللہ تعالیٰ ہاتھوں میں دے گا، یا حاکم مطلق، حاکم اعلیٰ انہیں مزید ظالموں کو رسوا کرنے کے لیے اور نیک لوگوں کی توقیر اور ان کو اہمیت دینے کے لیے خود اپنے طور پر اللہ تعالیٰ انہیں دائیں اور بائیں ہاتھ میں دے گا؟ بعد ضعیف روایات سے پتہ چلتا ہے کہ یہ نام اعمال ہر ایک کے جو موجود ہوں گے وہاں پر وہ فضا میں اڑا دیے جائیں گے، جیسا کہ آیت جو سورہ تکویر میں ہے، وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ، جبکہ صحیفوں کو پھیلا دیا جائے گا، اس کی تفسیر نے کہا اڑا دیا جائے گا، وہ کیسے ہوگا؟ وہ نام اعمال فضا میں اڑائے جائیں گے۔ آج اسے ہم آسانی سے سمجھ سکتے ہیں، آج ہمارے بچوں کا ہے، ان کا امتحان کا ہے، ان کی نوکری کا ہے، ان کی خبریں کہاں سے آ رہی ہیں؟ اوپر سے آ رہی ہیں، آسمان سے آ رہی ہیں، ٹیلی ویژن کے ذریعے، سیٹلائٹ کسی ذریعے سے آ رہی ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس میدان میں لوگوں کے نام اعمال کو اڑائے گا، اور اللہ تعالیٰ کی قدرت سے جو نیک لوگ ہوں گے ان کا نام اعمال اڑے گا اور سامنے سے ان کے دائیں ہاتھ میں آ کر کے پڑ جائے گا، اور جو برے لوگ ہوں گے ان کا نام اعمال اڑتا ہوا آئے گا، انتظار میں ہوں گے لیکن سامنے سے کچھ نہیں ہے، پھر اچانک کیا ہوگا کہ ان کا بایاں ہاتھ پیچھے کی طرف مڑے گا اور ان کا نام اعمال ان کے بائیں ہاتھ میں آ کر کے پڑ جائے گا۔ یہ مرحلہ جو انتظار کا ہوگا، یہ مرحلہ حشر کے مراحل میں سے سخت ترین مرحلہ ہوگا۔ کتنا سخت مرحلہ ہوگا اس سلسلے میں ایک حدیث میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ سنن ابو داؤد میں مائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، وہ بیان کرتی ہیں کہ ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس دنیا میں آپ ہم سے اتنی محبت کرتے ہیں، اتنا خیال رکھتے ہیں، کیا حشر کے میدان میں بھی آپ ہمارا یہی خیال رکھیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے عائشہ، تین لمحے ایسے ہوں گے جہاں کوئی کسی کو پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی کسی کو یاد کرنے والا نہیں۔ ایک مرحلہ وہ جب حساب ہونے لگے گا، نام اعمال تولے جانے لگیں گے، تب کوئی کسی کو نہیں پوچھے گا الا یہ کہ کس کا نام اعمال بھاری ہوتا ہے یہ ظاہر ہو جائے، اور نام اعمال کس کا ہلکا ہوتا ہے وہ ظاہر ہو۔ دوسرا مرحلہ جب نام اعمال کی تقسیم کا معاملہ ہوگا، وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ کا جب معاملہ ہوگا، تو کس کا نام اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں آتا ہے اور کس کا بائیں ہاتھ میں آتا ہے، ہر انسان کی نفسی کا عالم ہوگا۔ اور تیسرا مرحلہ جب پل صراط پر سے گزرنے کا ہوگا، تو اس وقت بھی کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا۔ اس کا یہ معنی نہیں ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر موجود نہیں ہوں گے، موجود ہوں گے، لیکن کسی خاص کے لیے کوئی خاص دعا نہیں ہوگی، بلکہ ہر نبی وہاں پر ہوگا اور اللہم سلم سلم، اللہم سلم سلم کا نعرہ بلند کر رہا ہوگا، اے اللہ تعالی حفاظت فرما، اے اللہ سلامت رکھ۔ تو یہ مرحلہ اس قدر ہوگا، جب یہ نام اعمال کی تقسیم کا مرحلہ آ جائے گا، تو اس وقت ہر انسان کو اپنے نتیجے کا پتہ چل جائے گا کہ اس کا حشر کیا ہونے والا ہے۔ اب تک تو حساب کے وقت میں، سوال کے وقت میں شاید ہی کچھ امید بندھی رہی ہو کہ اللہ تعالی ہمیں معاف کر دے گا، لیکن اب نتیجہ ہاتھ میں آ گیا ہے کہ آیا تو دائیں طرف جانے والا ہے جو جنت طرف کا راستہ ہے، یا کہ بائیں طرف جانے والا ہے جو جہنم کی طرف لے جانے والا ہے۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے، دیکھیں قرآن مجید میں اس مرحلے کا ذکر خصوصی طور پر بیان فرمایا ہے اور متنبہ کیا ہے لوگوں کو،
چنانچہ اللہ تعالیٰ سورہ انشقاق میں بیان فرماتا ہے، یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ، اے انسان، صرف مومنوں کو خطاب نہیں کیا، عموماً اللہ نے انسانوں کو خطاب کیا ہے، یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ، تو کشاں کشاں اپنے رب کی طرف چلا جا رہا ہے. انسان یہ سمجھتا ہے کہ اس کی عمر دراز ہو رہی ہے، انسان یہ سمجھتا ہے کہ وہ اس میدان میں کامیاب ہو رہا ہے، حالانکہ یہ نہیں سمجھتا ہے کہ اس کا ہر قدم جس طرف بڑھ رہا ہے وہ اس کے لیے سخت حساب اور سخت پرشش کا وقت ہے. یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ، تو یاد رکھ اس سے ملاقات بھی ہو جائے گی تیری، اللہ تعالیٰ سے تیری ملاقات ہوگی، وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، اس کی طرف جانا ہی ہے، لیکن اس وقت ہوگا کیا؟ فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ أَهْلِهِ مَسْرُورًا، جس کا نام اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا، تو اس کا معنی یہ ہے کہ اس کا حساب بڑا آسان لیا جائے، اس کا حساب. یہ دلیل ہے ان علماء کی جو کہتے ہیں کہ حساب نام اعمال سے پہلے ہوگا. جس کا نام اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا تو فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا، حساب یسیر کیا ہے؟ یہ بات آپ کے سامنے اس سے پہلے گزر چکی ہے کہ حساب یسیر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ نہیں پوچھے گا کہ تم نے یہ کام فلاں دن کیوں کیا ہے، اس لیے کہ جس سے پرشش ہو گئی گویا کہ وہ ہلاک ہوا. حساب یسیر یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا فضل ظاہر کرنے کے لیے کہ اے میرے بندے، اگرچہ تیرے سے کوتاہی ہوئی، غلطی ہوئی، لیکن تو اس لائق ہے، اس کا مستحق ہے کہ نامۂ اعمال تیرے دائیں ہاتھ میں ملے اور تو کامیاب ہونے والوں. تو فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ أَهْلِهِ مَسْرُورًا، اور اپنے اہل کی طرف وہ بڑا خوشی خوشی واپس ہوگا. جس طریقے سے ہمارے ہاتھ میں اگر ہمارا رزلٹ آ جائے اور اس میں ہم پاس ہوں تو کس خوشی سے لے کر کے ہم اپنے اہل و عیال کے پاس جایا کرتے ہیں، کتنا ہمیں خوشی ہوتی ہے. تو فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ أَهْلِهِ مَسْرُورًا وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ، البتہ وہ شخص جس کا نامِ اعمال اس کے پیچھے سے دیا جائے گا. وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ، یہ لوگ فاسق اور فاجر بھی ہو سکتے ہیں اور کافر اور ملحد بھی ہو سکتے ہیں. جو لوگ بھی جنت میں جانے کے مستحق نہیں ہوں گے انہیں ان کی کتاب، ان کا نام اعمال بائیں ہاتھ میں ہوگا. تو وہ اَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا وَيَصْلَى سَعِيرًا، تو وہ عن قریب کہاں ڈالا جائے گا؟ جہنم میں ڈالا جائے گا. فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا، وہ افسوس، ہائے، پریشانی، چیخ رہا ہوگا، چلا رہا ہوگا اور جہنم میں ڈالا جائے گا. کیوں؟ اس سے کہا جائے گا انہو کان فی اہلہ مسرورا، وہ دنیا کے اندر اپنے اہل و عیال ہی کے اندر خوش تھا، بس اسے آرام ملے، پیٹ بھرنے کے لیے روزی ملے، آرام کی جگہ ملے، لیکن اس کے اوپر اللہ کے حقوق کیا ہیں اسے اس کی کوئی پرواہ نہیں تھی. دوسری جگہ سورہ الحاقہ میں اللہ تبارک و تعالی نے اسے مزید تفصیل سے بیان کیا ہے، باعث عبرت ہے، اس لیے وہ آیتیں میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یومئذ تعرضون لا تخفى منکم خافیہ، جس دن تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے پیش کیے جاؤ گے، ہر انسان پیش کیا جائے گا، اللہ تعالیٰ کے سامنے کوئی چیز پوشیدہ نہیں رہے گی، کوئی چیز، نہ ظاہری اعمال نہ باطنی اعمال، کوئی چیز نہیں، ہر چیز اللہ تعالیٰ کے سامنے ظاہر ہو جائے گی. تو فَيَوْمَئِذٍ تُعْرَضُونَ لَا تَخْفَى مِنْكُمْ خَافِيَا فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ، جس کا نام اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا، ف
فَيَقُولُ هَا أُمْ اُقْرَأُوا كِتَابِيَا، وہ اتنا خوش ہوگا، خود اپنی کتاب کو اور اپنے نامے اعمال کو اپنے دائیں ہاتھ میں لے گا، اپنے دوست سے، اپنے ساتھی سے، اپنے عزیز و اقارب سے، جو لوگ اس کے ساتھ ہوں گے جنہیں نجات ملی ہوگی، ان سے کہے گا ہاؤ مقرؤ کتابیا، یہ میری کتاب دیکھو، انی ظننت انی ملاق حسابیا، میں تو یہ سمجھا تھا دنیا میں کہ اللہ تعالیٰ میرا حساب سخت لے گا۔ یہ وہ مرحلہ ہے ساتھیو، یہ آیت ذکر کرنے کا میرے یہی مقصد ہے کہ جو شخص اس دنیا میں خوف زدہ رہے گا اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ آخرت میں اسے خوف زدہ نہیں کرے گا۔ یہ کیا کہے گا؟ انی ظننت انی ملاق حسابیا، میں تو یہ سمجھ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ میرا حساب سخت لے گا، لیکن اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ اللہ نے میرا نام اعمال میرے دائیں ہاتھ میں دیا ہے۔ کیا ہوگا؟ فہو فی عیشت راضیہ، وہ بڑی آرام کی زندگی میں ہوگا، بڑی آرام کی زندگی میں ہوگا، ایسی زندگی ہوگی جس سے وہ راضی ہوگا۔ بسا اوقات اس دنیا میں ہمارا ایسا نتیجہ نکلتا ہے، ہماری ایسی کامیابی ہوتی ہے، جو کامیابی تو رہتی ہے لیکن ہم اس مقام سے راضی نہیں رہتے۔ لیکن قیامت کا مرحلہ جو ہوگا کیا ہوگا؟ انسان کو وہ چیز ملے گی کہ اس کے اوپر راضی ہوگا، فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ فِي جَنَّةٍ عَالِيَةٍ، بلند و بالا جنت میں ہوگا، قُطُوفُهَا دَانِيَةٍ، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس کے پھل بالکل قریب ہوں گے۔ اور کیا ہے؟ اللہ فرمائے گا کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، اللہ تبارک فرمائے گا کلوا، کھاؤ اور پیو، ہنیئا مریہ، خوش ہو کر کے، آرام سے، بغیر کسی تکلیف کے۔ کیوں؟ بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، اس مہمان نوازی کے لیے تم نے اپنے پرانے زمانے جو تیرے گزر چکے ہیں اس کے اندر تم نے تیاری کر لی تھی۔ لیکن وہ اما من اوتی کتابہ بشمالی، لیکن وہ بدبخت، اللہ تعالی ہمیں محفوظ رکھے، وہ بدبخت جس کا نامہ اعمال اس کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا تو وہ کیا کہے گا؟ فیقول یا لیتنی لم اوت کتابیا، وہ کہے کاش کہ مجھے آج یہ نامہ اعمال نہ ملتا، ولم ادری ما حسابیا، میرے سامنے میرا رزلٹ آؤٹ نہ ہوتا، مجھے نہ معلوم ہوتا کہ میرا کیا حساب ہے، یا لیتہا کانت القاضیہ، کاش کہ آج مجھے موت آ جاتی، ما اغنى عنی مالیہ، میرا مال میرے کسی کام نہیں آیا، میری دولت میرے کسی کام نہیں آئی، ہلاک عنی سلطانیہ، مجھے میری بادشاہت نے، مجھے میری چودراہٹ نے، مجھے میری عمارت نے، مجھے میری وزارت نے، مجھے میرے منصب نے ہلاک اور برباد کر دیا ہے، یہ میرے کسی کام نہیں آئی۔ تو یہ مرحلہ قیامت کے مراحل میں سے آخرت پر ایمان لانے میں جو چیزیں داخل ہیں ان میں یہ بھی ہے کہ بندوں کا نامہ اعمال وہاں پر تقسیم کیا جائے گا، نیکوں کا نامہ اعمال ان کے دائیں ہاتھ میں سامنے سے دیا جائے گا، اور بروں کا نامہ اعمال ان کے پیچھے سے ان کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم میں سے ہر شخص کو ایسے عمل کی توفیق عطا فرمائے کہ وہ ان لوگوں میں شامل ہوں کہ ان کا نامہ اعمال ان کے سامنے سے ان کے دائیں ہاتھ ملے۔ باقی مرحلہ جو آخرت کا ہے اور قیامت کے دن سے متعلق ہے، یعنی ترازو اور حوض اور کوثر، وہ ہماری اور آپ کی اگلی مجلس کا حصہ ہے۔ تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، نئے عنوان کے ساتھ نئی مجلس میں آپ سے دوبارہ ملتے ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔